अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल से मैं हूं अतीक खालिद धन्याल। आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की ज़ेर-ए-सदारत दौरा चीन में होने वाले मुआहदों पर पेशरफ्त और पाक चीन ताउन के हवाले से जायज़ा इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि चीन से ताउन के मुआहदों पर मुफाहमती यादाश्तों पर अमल दरामद में किसी भी किस्म का तात्तुल बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। चीन पाकिस्तान का देरीना दोस्त है जिसने हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान की मदद की। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान में चीनी सनत की मुंतकिली से मुल्की मईशत की बेहतरी, रोज़गार के नए मौक़े और पाकिस्तान की बरामदात में इजाफा होगा। इजलास में वज़ीर-ए-आज़म को मुख्तलिफ मनसूबों के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। शुरका इजलास को वज़ीर मनसूबाबंदी ने अपने हालिया दौरा चीन के हवाले से भी आगाह किया। दौरान ब्रीफिंग वज़ीर-ए-आज़म को बताया गया कि सक्कर हैदराबाद मोटरवे को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के ज़रिए मुकम्मल किया जाएगा। चीन में 1000 तलबा को सरकारी खर्च पर जदीद ज़रिए पेशा वराना तरबियत के लिए भेजने के लिए अमल मुकम्मल हो चुका है। रवां तालीमी साल के आगाज़ पर तलबा की पहली खेप चीन भेजी जा रही है। सरमायाकारी बोर्ड ने इस हवाले से पेशरफ्त और लय अमल पर जामिया रिपोर्ट पेश की। वज़ीर-ए-आज़म ने सरमायाकारी बोर्ड के इस हवाले से इक़दामात और सिफारिशात की तारीफ़ की और मुतल्लिका इदारों अफसरान को पाकिस्तानी कंपनियों को चीनी कंपनियों के साथ इश्तराक में हर किस्म की सहूलत फराहम करने की हिदायत की। सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर-ए-इल्तवा मुकदमात की तादाद तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गई। मुल्क की तारीख में पहली मरतबा सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर-ए-इल्तवा मुकदमात 59,000 से तजावुज़ कर गई है। सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्ट के मुताबिक 15 जुलाई तक सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर-ए-इल्तवा मुकदमात की तादाद 59,064 थी। यकम से 15 जुलाई तक 1206 मुकदमात दायर हुए, जिनमें से 481 केस निपटाए गए। रिपोर्ट के मुताबिक 15 रोज़ के दौरान इंसानी हुकूक के किसी केस का फैसला नहीं हो सका। हाई कोर्ट्स के फैसलों के खिलाफ 32,000 से ज़ायद अपीलें काबिल समाअत होने या ना होने की मुंतज़िर हैं। ज़ेर-ए-इल्तवा फौजदारी अपीलों में मुसलसल इजाफा हो रहा है। तादाद 10,000 से तजावुज़ कर गई। सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्ट के मुताबिक जेलों में मौजूद अफराद की अपीलों की तादाद 3,295 तक पहुँच गई। आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने अवाम को सस्ती बिजली की फराहमी का वादा पूरा कर दिया। अवामी एक्शन कमेटी के मुतालबे पर बिजली का टैरिफ 3 रुपये फ़ी यूनिट मुकर्रर करने और पिछले बिल 12 अक़सात में वसूल करने का ऐलान किया है। आज़ाद कश्मीर काबीना के फैसलों की रोशनी में सस्ती बिजली की फराहमी से मुतालिक नया नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक आज़ाद जम्मू कश्मीर काबीना ने आज़ाद कश्मीर के आवाम को 3 रुपये सस्ती बिजली की फराहमी से मुतालिक नोटिफिकेशन की तौसीक की है। नोटिफिकेशन के मुताबिक रवां माह के बिजली बिल नए टैरिफ के मुताबिक वसूल किए जाएंगे। अवामी एक्शन कमेटी ने बिजली का निर्ख 3 रुपये फ़ी यूनिट मुकर्रर किए जाने तक बिजली के बिल अदा न करने का ऐलान किया था। हेल्थ प्रोटेक्शन कंपनी के बाग डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हस्पताल में डॉक्टर्स और मशीनरी की कमी के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा। मुजाहिरीन की आज़ाद हुकूमत को 16 अगस्त तक डेडलाइन, 16 अगस्त के बाद पहिया जाम और शटर डाउन हड़ताल का ऐलान कर दिया। मुजाहिरीन ने बाग में चौक ज़िले हेडक्वार्टर बंद करके एहतजाज जारी रखा। एहतजाजी मुजाहरे से सदर अंजुमन ताजरान पूंछ डिवीजन हाफिज़ तारिक महमूद, डिस्ट्रिक्ट काउंसलर नईम फारूक, जमात इस्लामी के ज़िले अमीर काजी साजिद और दीगर ने खिताब करते हुए कहा कि हुकूमत आज़ाद कश्मीर अपनी अयाशियों को ख़त्म करते हुए डिस्ट्रिक्ट हस्पताल में डॉक्टर्स की कमी को पूरा करे और हमारे चार्टर ऑफ डिमांड के मुताबिक तमाम मुतालबात को पूरा करे। बसूरत दीगर 16 अगस्त के बाद एहतजाज खौफनाक सूरत हाल तक पहुँच जाएगा, जिसको कंट्रोल करना हुकूमत के बस की बात नहीं होगी। बाद अज़ां कमेटी के मेंबरान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर बाग को ठीक करने की बात कर रहे हैं। अगर इसके स्टेटस को तब्दील किया गया तो उसके खिलाफ भरपूर एहतजाज करेंगे। हम किसी इदारे के खिलाफ नहीं हैं बल्कि इदारों के अंदर इस्लाह की बात कर रहे हैं। आज़ाद कश्मीर जेहलम वैली पेट्रोल पंप की पार्किंग में आतिशज़दगी, 4 गाड़ियां जलकर खाकस्तर। ज़राए के मुताबिक जेहलम वैली पेट्रोल पंप की पार्किंग में आतिशज़दगी का वाक़या पेश आया, जिसके नतीजे में पार्किंग में मौजूद 4 गाड़ियां मुकम्मल तौर पर जलकर राख का ढेर बन गई। एसपी जेहलम वैली मिर्ज़ा जाहिद बेग का कहना था कि फायर ब्रिगेड ने मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पा लिया। पेट्रोल पंप का एरिया आतिशज़दगी में महफूज रहा। एसपी जेहलम वैली का मज़ीद कहना था कि
تاحال آتش زدگی کی وجوہات معلوم نہ ہو سکی۔ آگ لگنے کی وجوہات کا تعین کر رہے ہیں، جلد ہی اصل حقائق تک پہنچ جائیں گے۔ رخ کرتے ہیں وادی سمانی کا، جہاں دیسی اور کھٹے میٹھے آموں کی دعوتوں کا سلسلہ جاری ہے۔ سابق ڈائریکٹر جنرل اطلاعات آزاد کشمیر راجہ اظہر اقبال کی طرف سے ان کے آبائی گاؤں بنڈالہ میں مینگو پارٹی کا اہتمام کیا گیا، جس میں مختلف مکاتب فکر کے افراد نے شرکت کی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات بدر الاسلام جعفری کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ وادی سمانی جموں کشمیر میں بنڈالہ ویلی میں ڈوگرا دور حکومت میں لگائے جانے والے دیسی آموں کے درخت آج بھی اپنی پوری آبوتاب کے ساتھ مختلف ذائقوں میں پھل فراہم کر رہے ہیں۔ سابق ڈی جی اطلاعات راجہ اظہر اقبال کی طرف سے مینگو پارٹی کا اہتمام کیا گیا، جس میں مختلف مکاتب فکر کے افراد نے شرکت کی۔ مقامی شہری نے بتایا کہ ویلی بنڈالہ میں 8 اقسام کے دیسی آم ہیں، جن میں راجہ آم سب سے زیادہ مشہور ہے۔ ایک آم بنڈالے جو بڑا مشہور سی کسی دور بھی جسے آنے کرپینی امبی، ہاں جی بہت میٹھی ہے۔ اس تو بعد ایک آم ہے، اس کا نام ہے راجہ، موٹا آم ہے، اس نے شاید کھادا ہوئے گا، اور اس بہت رس اور بہت مزے کا آم ہے۔ اس تو بعد موڑے والے ایک شاہ اور اللہ جنت سی کرے دنیا بھی چلے گئے نا، کوئی اج تو کوئی 6 پشتاں پہلے انہوں نے آم لگیا، محمد شاہ صاحب نے نام تھا، مشہور ہے، شاہ نے آم نے نام تھا، اس کا آم بہت اچھا ہے۔ میزبان تقریب راجہ اظہر اقبال نے بتایا کہ بنڈالہ سمانی کے دیسی آموں کی تاریخ صدیوں پرانی ہے۔ یہاں کی زرخیز زمین آموں کے لیے موزوں ترین ہے۔ یہ جو آم کا درخت ہے یہ 200 سال سے پرانا درخت ہے۔ بنڈالہ میں بڑے پرانے درخت ہیں، گزشتہ کچھ سال سے وہ جو ہے نا ان میں پھل نہیں لگ رہا تھا، لیکن اس سال اللہ کا شکر ہے کہ بہت اچھا پھل لگا ہے اور بڑا میٹھے آم ہیں یہاں پہ۔ پھر 47 سے پہلے بھی بزرگ بتاتے ہیں کہ یہ جو نوشہرہ کا ایریا تھا، یہ سمانی کا ایریا تھا بنڈالہ میں، یہاں بہت آموں کے درخت تھے اور بہت پھل لگتا تھا، جو دور دور تک جو ہے نا سوغات کے طور پہ جاتا تھا۔ مینگو پارٹی میں شریک شرکا نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ وادی سمانی میں ویلی بنڈالہ کے دیسی آم لذت میں اپنا الگ مقام رکھتے ہیں اور صحت بخش بھی ہیں۔ مینگو پارٹیاں یہاں کی روایات میں شامل ہیں۔ یہ بنڈالہ ویلی کے جو آم ہیں نا، یہ بہت میٹھے اور بڑے مشہور ہیں، اور یہ ڈوگرا دور کے جو لگے ہوئے ہیں یا اس سے پہلے کے ہیں، اور یہ بڑے پرانے عرصے سے یہ روایت چلتی آ رہی ہے، لوگوں کو مدعو کرنا، ان کو جو ہے کھلانا۔ اسی طرح یہ اسی سلسلے کا جو ہے کڑی ہے کہ آج ڈی جی صاحب نے یہاں پہ اہتمام کیا اور مہمان جو آئے ہیں ان بڑے معزوز ہوئے ہیں۔ ابھی دوست بتا رہے تھے کہ یہ جو وادی سمانی کے اندر یہ بنڈالہ کے آم ہیں، یہ وہاں کے ان آموں سے زیادہ جو ہے وہ میٹھے بھی ہیں اور اچھے بھی ہیں، وہاں پہ زیادہ ترش ہے۔ وادی سمانی کی زرخیز زمین آموں کے لیے انتہائی موزوں ترین ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ آم سمیت دیگر پھلوں کے باغات لگائے جائیں تاکہ خطہ خوشحالی کی جانب گامزن ہو سکے۔ وادی سمانی جموں کشمیر کے کھٹے میٹھے آم دنیا بھر میں مشہور ہیں۔ دور دور سے لوگ ان آموں کو کھانے کے لیے آ رہے ہیں اور مختلف مقامات پر مینگو پارٹیوں کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ ضروری ہے کہ وادی سمانی کی زرخیز زمین جو آموں کے لیے انتہائی موزوں ترین ہے، یہاں زیادہ سے زیادہ آم کے درخت لگائے جائیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ بدر اسلام جعفری، جموں کشمیر ڈیجیٹل، وادی سمانی، جموں کشمیر۔ ترجمان پی ڈی ایم اے نے 22 سے 25 جولائی تک پنجاب میں مانسون بارشوں کی پیشگوئی کر دی۔ ترجمان پی ڈی ایم اے کے مطابق صوبہ پنجاب کے بیشتر اضلاع میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارشوں کے امکانات ہیں۔ 23 سے 24 جولائی کے دوران جنوبی پنجاب کے بیشتر اضلاع میں آندھی اور تیز بارش کے امکانات ہیں۔ راولپنڈی، اٹک، جہلم، چکوال، منڈی بہاؤالدین، گجرات، گوجرانوالہ، حافظ آباد اور وزیر آباد میں بارشوں کی پیشگوئی ہے۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ لاہور، شیخوپورہ، سیالکوٹ، ناروال، ساہیوال، جھنگ، ٹوبہ ٹیک سنگھ، ننکانہ صاحب، فیصل آباد، سرگودا، بھکر اور میاں والی میں بارشیں متوقع ہیں۔ جنوبی پنجاب کے اضلاع بہاولپور، بھاول نگر، ڈیرہ غازی خان، ملتان، خانیوال سمیت دیگر علاقوں میں بارشیں متوقع ہیں۔ ڈی جی پی ڈی ایم کا کہنا ہے کہ بارشوں سے گرمی اور حبس کی شدت میں کمی ہوگی۔ بارشوں سے پنجاب کے ندی نالے بفر سکتے ہیں۔ بڑے شہروں میں انتظامیہ الرٹ رہے گی اور پیش کی انتظامات مکمل کریں۔ موسمی صورتحال کے پیش نظر متعلقہ انتظامیہ کو الرٹ جاری کر دیا۔ نشیبی علاقوں سے پانی کی نکاسی کو جلد از جلد یقینی بنایا جائے۔ مزید کہا کہ عوام سے التماس ہے کہ حکومتی ہدایات پر عمل درآمد یقینی بنائیں، پرانی عمارتوں، کھمبوں اور آسمانی بجلی کی گرج چمک سے بچاؤ کے لیے محفوظ مقام پر منتقل رہیں۔
غیر قانونی طور پر بھارت کے زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی فوجیوں نے مختلف علاقوں میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائیوں کا سلسلہ تیز کر دیا، جس سے کشمیریوں کی مشکلات میں مزید اضافہ ہو گیا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق جموں خطے کے ضلع ڈوڈا میں کاستی گڑھ کے گھنے جنگلات میں تلاشی کی کارروائیوں میں چھٹے روز میں داخل ہو گئی ہیں۔ علاقے میں بھارتی فوجیوں کی اضافی نفری تعینات کر دی گئی ہے، جبکہ ڈرونز اور ہیلی کاپٹر کا استعمال بھی کیا جا رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق متعدد افراد کو گرفتار کیا گیا ہے، جس کے باعث پہلے سے خوف و ہراس کا شکار لوگوں کے خدشات مزید بڑھ گئے ہیں۔ اسی طرح کی کارروائیاں ریاستی کٹھوعہ، ادھم پور، راجوری، پونچھ، کپواڑہ اور بانڈی پورہ اضلاع میں بھی جاری ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی جموں کشمیر ڈیجیٹل سے اتنے ہی، مزید تفصیلات کے لیے رہی